अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ अमान के साथ होंगे। दो खबरें हैं, इंतहाई तकलीफ हैं। काफ़ी अरसे से एक अजीब किस्म की आजमाइश आई हुई है आरिफ लोहार के ऊपर, जो हमारे मुल्क के नामवर सिंगर हैं। पहले उन्होंने अपने वालिद साहब को तो बहुत अरसा पहले खो दिया था, वो उनके गम से बाहर नहीं निकलते थे, लेकिन आपने देखा कि उनके दो छोटे छोटे बच्चे हैं और उनकी अहलिया जो हैं वो मुबैना तौर पे कहा जाता है सिम्टम्स तो कोरोना वाली थी, वो नहीं कहते कि कोरोना है, लेकिन बहरहाल उनकी सडन डेथ हुई थी जिसने आरिफ लोहार को अंदर से तोड़ कर रख दिया था। अभी कुछ ही दिन पहले तो उनकी अहलिया की डेथ हुई और अब फाइनली उनकी वालदा की भी डेथ हो गई है। और उससे भी बड़े दुख की बात यह है कि आरिफ लोहार उनका दीदार नहीं कर सके। तो ये क्या है मुकम्मल खबर और कहाँ जनाजा हुआ और कैसे ये सब कुछ हुआ, आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगी। और साथ ही साथ दूसरी जो इंतहाई दुख भरी खबर है वो ये है कि पिछले काफ़ी अरसे से आसिफ अली जरदारी साहब की तबीयत अचानक नासाज हो जाती है और वो बहुत अरसे से बहुत शदीद बीमार हैं और इस वक्त तशवीशनाक हालत में वो हॉस्पिटलाइज हैं। यहाँ तक हालत ख़राब है कि उनकी जो बेटी हैं उनको एमरजेंसी आना पड़ा दुबई से, और इस वक्त तमाम उनके अहले खाना उनके इर्द गिर्द मौजूद हैं। डॉक्टर्स ने उनकी रिपोर्ट्स कर ली हैं और रिपोर्ट्स में जो उनकी बीमारियां सामने आई हैं वो मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। सबसे पहले मैं आपको बताती चलूँ कि आरिफ लोहार जो हैं वो अभी अपनी अहलिया के गम से बाहर नहीं निकले, क्योंकि उनकी अहलिया जो हैं उनको मुबैना तौर पे जो सिम्टम्स थी वो सारी कोरोना वाली थी और फिर सडन उनको हार्ट अटैक हुआ, फिर उसके बाद उनकी डेथ हो गई। पहले उनको काफ़ी दिन बुखार रहा और उसके बाद फिर उनकी जब डेथ हुई उसके बाद आरिफ लोहार जो है वो बहुत ज़्यादा तकलीफ में थे, बहुत परेशान रहे। इस वक्त वो पूरे घर में बिल्कुल अकेले अपने दो बच्चों के साथ रह रहे हैं और साथ ही साथ उनको आज एक नया गम मिला है और गम ये है कि उनकी वालदा की डेथ हो गई है। अब उनका और भी ज़्यादा दुख इसलिए बढ़ गया है कि उनकी वालदा की जो डेथ हुई है वो पाकिस्तान में नहीं हुई बल्कि लंदन में हुई है। असल में मामला ये है कि पिछले काफ़ी अरसे से आरिफ लोहार की जो वालदा हैं वो उनके भाई डॉक्टर अरशद के साथ रहा करती थी लंदन में। और आरिफ लोहार जब अपने डिफरेंट कॉन्सर्ट्स करने जाते थे तो अपनी वालदा से मुलाकात कर लिया करते थे या वालदा मिलने के लिए पाकिस्तान आ जाया करती थी। लेकिन पिछले काफ़ी अरसे से उनकी जो वालदा हैं वो थोड़ी अलील थी और उसके बाद आज फाइनली उनकी डेथ हो गई है और इस सैड डिमाइस पे हम उनके साथ हैं। लेकिन आरिफ लोहार इसलिए ज़्यादा परेशान है क्योंकि पाकिस्तान और बाहर के ममालिक की जो फ्लाइट्स हैं वो फिलहाल बंद हैं, क्योंकि आप लोगों को पता है कि कोरोना की जो नई किस्म सामने आई है जिसमें फंगस लग रहा है लोगों को, तो उसकी वजह से पाकिस्तान ने दूसरे ममालिक के साथ अपनी फ़्लाइट्स का सिलसिला बंद कर दिया है, जिसकी वजह से इतने परेशानी के आलम में आरिफ लोहार नहीं जा सके लंदन और ना ही अपनी वालदा की नमाज जनाजा में शिरकत कर सके हैं। डॉक्टर अरशद और उनकी फैमिली ने, यानी जो उनके भाई हैं, उन्होंने ही बाहर नमाज जनाजा अदा की है और इस वक्त वो शदीद कर्ब की हालत में है कि वो इस बात पे, एक तो ये दुख है कि वालदा गई है, दूसरा ये कि वो नमाज जनाजा में शिरकत नहीं कर सके। अल्लाह ताला उनकी वालदा को जवार रहमत में जगह अता फरमाए, आमीन सुम आमीन। अब हम चलते हैं दूसरी खबर की तरफ। दूसरी खबर ये है कि आसिफ अली जरदारी साहब बीमार हैं और अक्सर बीमार रहते हैं, लोगों को ये तो पता है, लेकिन असल में उनको बीमारियां हैं क्या ये किसी को नहीं पता है। और आप लोगों को अच्छे तरीके से याद होगा कि बख्तावर की जिन दिनों में मंगनी थी, उन दिनों में मंगनी की तकरीब में शिरकत करने से बहुत पहले ही आसिफ अली जरदारी की तबीयत उस वक्त भी बहुत शदीद अचानक ख़राब हो गई थी और वो उस वक्त भी हॉस्पिटलाइज हो गए थे। और यहाँ तक कि जिस दिन बख्तावर का निकाह था या जिस दिन उनकी रुखसती थी, बल्कि निकाह पे भी वो शरीक नहीं हो सके थे, जब रुखसती उनकी हुई थी उसमें जो आसिफ अली जरदारी हैं वो शिरकत के लिए सिर्फ 1 घंटे के लिए हॉस्पिटल से आए थे, क्योंकि उस वक्त भी डॉक्टर्स ने बताया था कि असल में उनको इतनी ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस हैं, इतने ज़्यादा सेहत के मसाइल हैं कि डॉक्टर्स नहीं चाहते थे कि वो वहाँ पर जाएं। तो फाइनली आसिफ अली जरदारी अपनी बेटी की शादी की तकरीब में सिर्फ 1 घंटे के लिए आए थे और उसके बाद वो फिर से हॉस्पिटलाइज हो गए थे। अब फाइनली काफ़ी अरसे से आसिफ अली जरदारी अपनी बीमारियों से शदीद लड़ते चले जा रहे हैं, उनको बहुत सारे मसाइल हैं और अचानक उनकी कल इतनी शदीद तबीयत ख़राब हुई कि उनको फ़ौरन इमरजेंसी के तौर पे, आप लोगों को पता होगा कि क्लिफ्टन में बिलावल हाउस है, वहाँ पर जरदारी साहब रहते हैं और जब से बख्तावर की भी शादी हुई है तो कहा जाता है कि उसका एक मखसूस पोर्शन उन्होंने बख्तावर के नाम पे किया हुआ है, यानी बख्तावर वहाँ पे रह सकती हैं। लेकिन पिछले कुछ अरसे से जब से बख्तावर की शादी हुई है तो वो अपने शौहर के साथ, महमूद चौधरी के साथ रहती हैं दुबई में। तो आसिफ अली जरदारी को इंतहाई तशवीशनाक हालत में जैसे ही मुंतकिल किया तो साथ ही उनको, यानी आप यहाँ से अंदाज़ा करें इंटेंसिटी का, क्योंकि होता ही है कि अगर आम छोटे मोटे सेहत के मसाइल हों तो फिर उस पर बच्चों को बाहर से नहीं बुलाया जाता,
لیکن آصف علی زرداری صاحب کی طبیعت اس وقت واقعی اتنی خراب ہے کہ ان کی بیٹی جو دبئی میں اس وقت مقیم ہے، وہ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ یعنی آصف علی زرداری کے داماد کے ساتھ فوری طور پہ دبئی سے ایمرجنسی آ گئی ہیں کراچی میں، اور اس وقت وہ ہاسپٹلائز ہیں۔ آصف علی زرداری ان کے پاس، ان کی بیٹی ان کا خیال رکھ رہی ہیں۔ اب میں آپ کو بتاؤں کہ ڈاکٹرز نے جو آصف علی زرداری صاحب کی رپورٹس کی ہیں، ٹیسٹ کیے ہیں، اس میں کیا سامنے آیا، جو ان کو اصل میں بیماریاں ہیں وہ کیا ہیں۔ سب سے پہلے تو میں آپ کو بتاتی چلوں، پچھلے کافی دنوں سے آصف علی زرداری صاحب کو شدید قسم کا بخار ہے۔ مبینہ طور پہ کہا یہ جا رہا ہے کہ وہ کرونا سے لڑ رہے ہیں، لیکن بتایا نہیں جا رہا ہے۔ دوسرے نمبر پہ آصف علی زرداری صاحب کو کیونکہ بہت تیز بخار ہے، تو اس کے ساتھ ان کو شدید کھانسی بھی ہے، جو کہ ٹوٹلی کہتے ہیں کہ کرونا کے سمٹمز ہیں۔ اچھا، اس وقت ڈاکٹرز جو ہیں وہ آصف علی زرداری صاحب کی صحت کو لے کر زیادہ اس لیے پریشان ہیں کیونکہ آصف علی زرداری صاحب کو صرف بخار اور کھانسی کا مسئلہ نہیں ہے، بلکہ وہ کافی عرصے سے جسمانی طور پہ کافی لاغر ہو چکے ہیں۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ ان کو شدید قسم کی شوگر ہے، اور یہ جو ان کو شوگر کا مرض لاحق ہے، اس میں اچانک سے ان کی شوگر بہت زیادہ، اس کا لیول کبھی تو گر جاتا ہے، کبھی بہت زیادہ اپ ہو جاتا ہے۔ اس وقت جو ہاسپٹلائز ہیں وہ تو ان کا جو شوگر لیول ہے کہتے ہیں کہ انتہائی خطرناک حد تک گر چکا ہے۔ پھر اس کے بعد میں اگر آپ کو بتاؤں تو ڈاکٹرز کے مطابق آصف علی زرداری صاحب کو دل کا عارضہ بھی لاحق ہے، جس کی وجہ سے کافی عرصے سے جب ڈاکٹرز ان کی میڈیکیشن کرتے ہیں تو ان کو دل کی وجہ سے بہت ساری دوائیوں کو دیکھنا پڑتا ہے، اور ان کے شوگر کی وجہ سے بھی ان کو بہت ساری چیزوں کو، کمپلیکیشنز کو فیس کرنا پڑتا ہے۔ پھر اس کے علاوہ اگر میں آپ کو بتاؤں تو آصف علی زرداری صاحب کو کافی عرصے سے بیک بون کا بھی مسئلہ ہے، یعنی ان کے موہروں کا بہت شدید مسئلہ ہے، ان کو کمر میں بہت شدید درد ہوتا ہے، اور آپ کو پتہ ہی ہے کہ موروں کا جو مسئلہ ہوتا ہے وہ کس قدر تکلیف دہ ہوتا ہے۔ اس میں مزید میں آپ کو بتاتی چلوں کہ آصف علی زرداری صاحب جو ہیں وہ شدید ہائپر ٹینشن کا بھی شکار ہے، مطلب ان کو بلڈ پریشر جو ہے وہ کبھی بھی ان کا بہت تیز ہو جاتا ہے، کبھی بہت زیادہ لو ہو جاتا ہے۔ تو اس وجہ سے بھی ڈاکٹرز جو ہیں وہ ہمیشہ پریشان رہتے ہیں، کیونکہ اتنی زیادہ میڈیسنز وہ کھاتے ہیں کہ آپ دیکھیں کہ ایک انسان کو دل کا مرض لاحق ہے، اس کو کمر درد کا مسئلہ ہے، اس کو موہروں کا مسئلہ ہے، اس کو بخار ہے، اس کو کھانسی ہے، اس کا شوگر لیول اس قدر گر چکا ہے، اور پھر اس کو جو ہے اور بھی کتنے سارے صحت کے مسائل جو ہیں وہ لاحق ہیں۔ تو پھر اس کے ساتھ آپ دیکھیں کہ وہ انسان ہاسپٹلائز ہے، اور اس وقت ان کی حالت جو وہ کافی تشویشناک ہے، اس وقت ان کے گھر والے کافی زیادہ پریشان ہیں۔ آصف علی زرداری صاحب کی پارٹی کا یہ کہنا ہے، ان کا یہ موقف ہے کہ ان کی صحت اس لیے زیادہ خراب ہوئی ہے کیونکہ جسمانی طور پہ وہ بہت زیادہ لاغر ہو چکے ہوئے ہیں۔ تو ابھی جو بجٹ اجلاس ہوا ہے اس میں کیونکہ آصف علی زرداری لگاتار شرکت کرتے رہے ہیں، آپ کو یاد ہوگا بجٹ اجلاس میں انہوں نے بڑے دبنگ قسم کے بیانات بھی دیے تھے، جب انہوں نے اس موجودہ حکومت کے اوپر تنقید کرتے ہوئے یہ بھی کہا تھا کہ یہ مانگے تانگے کی حکومت ہے اور کہیں حکومت نظر نہیں آتی، تو جب حکومت ہی نظر نہیں آتی ہے تو اس کو گرائیں گے کیا۔ تو بجٹ اجلاس میں لگاتار وہ جاتے رہے ہیں، وہاں پہ آپ کو پتا ہے کہ پیپل ٹو پیپل کتنا کانٹیکٹ ہوتا ہے۔ پھر تو ویسے ہی ان کو جو ڈاکٹرز ہیں وہ منع کرتے ہیں کہ ابھی آپ اتنی ساری بیماریوں کے ساتھ باہر لوگوں کے ساتھ نہیں مل سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد ابھی احتساب عدالت میں بھی ان کی پیشیاں ہوتی رہی ہیں، اور کیونکہ ان کو اتنے زیادہ جسمانی مسائل ہیں اس کے باوجود آصف علی زرداری اس کو اٹینڈ کرتے رہے ہیں، تو وہ لگاتار کہتے ہیں کہ اس کی وجہ سے ان کے اندر ایک دم سے اتنا لاغر پن آیا ہے، اتنا وہ خود کو انہوں نے مطلب تکلیف میں لا کر بھی اس کے باوجود شرکت کرتے رہے ہیں، جس کی وجہ سے وہ ایک دم سے اتنے شدید بیمار ہوئے ہیں۔ تو ہم سب کی دعا ہے کہ اللہ کرے کہ آصف علی زرداری صاحب جلد سے احتیاب ہو جائیں۔ دیکھیں، سیاسی طور پہ آپ کا اختلاف کسی سے بھی ہو سکتا ہے، ابھی آپ نے دیکھا کہ تھوڑے دن پہلے کی بات ہے کہ مولانا فضل الرحمان کراچی گئے ہوئے تھے اپنے ایک دورے پہ، اور وہاں پر جب وہ گئے تو ان کو بھی شدید قسم کا بخار ہوا تھا، کھانسی ہوئی تھی، اور وہ بھی بہت زیادہ شدید علالت کے بعد ہاسپٹلائز جو ہے وہ منتقل کر دیے گئے تھے۔ بہت دن مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ ہاسپٹلائز رہے ہیں، لیکن ڈاکٹرز نے ان کا بہت زیادہ خیال رکھا، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ آج ہی دراصل مولانا فضل الرحمان کو ڈسچارج کیا گیا ہے ہاسپٹل سے، لیکن ڈاکٹرز نے ان کو کافی چیزیں بتائی ہیں کہ آپ نے یہ چیزیں کرنی ہے، یہ نہیں کرنی ہے۔ تو ہمارے یہ وہ سیاستدان ہیں جو کہ بڑے ایکٹیو ہوا کرتے تھے، لیکن انفارچونیٹلی نہ تو اب مولانا فضل الرحمان پہلے کی طرح ایکٹیو رہے ہیں، ان کو بھی صحت کے مسائل ہوتے رہتے ہیں، اور ابھی کچھ عرصہ پہلے سینیٹر مشاہد اللہ خان صاحب کی ڈیتھ ہوئی ہے، وہ بھی ہنستے مسکراتے اس دنیا سے چلے گئے ہیں، بالکل کسی نے سوچا نہیں تھا کہ دنیا چھوڑ دیں گے۔ آصف علی زرداری صاحب کی طبیعت بہت زیادہ خراب رہتی ہے۔ پھر آپ لوگوں نے دیکھا کہ میاں محمد نواز شریف صاحب کی جو اہلیہ ہیں وہ اس دنیا سے چلی گئیں، حالانکہ لوگ پتہ نہیں کیا کیا مذاق کرتے رہے، ان کو لگتا تھا یہ سب ڈرامہ ہے، جھوٹ ہے۔ لیکن میں یہ کہتی ہوں کہ سیاسی طور پہ اختلاف اپنی جگہ، لیکن اگر کوئی انسان بیمار ہے تو آپ اس کے لیے ضرور دعا کریں۔ تو ہماری دعائیں جو ہیں وہ آصف علی زرداری صاحب کے ساتھ بھی ہیں، اور ہماری دعائیں جو ہیں وہ ان کی عارف لوہار کی اہلیہ اور ان کی والدہ کی مغفرت کے لیے بھی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سب کو
اپنے حفظ و امان میں رکھے. میرا کام تھا اب تک کی جتنی اپڈیٹس ہیں وہ آپ کو بتا دوں. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.